قومی دارالحکومت دہلی کے باشندوں کو فی الحال شہر کے فضائی آلودگی کی پریشانیوں سے نجات نہیں ملی ہے۔ دہلی والے جب اپنی صبح کرتے ہیں تو فضا میں کوہرے کے علاوہ انہیں اور کچھ نظر نہیں آتا۔ دہلی کی یہ صورتحال آج سے نہیں بلکہ پچھلے کئی ہفتوں سے ہے۔ لوگ شام و صبح کی سیر بھی ایسے ماحول میں کرتے ہیں اور مارکیٹ کا رخ بھی اسی فضا میں کرتے ہیں۔